بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا
عليه وسلموا تسليما. محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا مولانا نورك محمد وعبرته وبارك وسلم بعدد كل معلوم لك. يا الله تیرا فضل ہے تیرا شکر ہے میرے مولا. الحمد للہ رب العالمین. تو نے ہماری زبانوں کو یہ طاقت گویائی عطا فرمائی ہے کہ انہیں قرآن پڑھنے کی توفیق ملی ہے. اے میرے مولا قرآن کے نور کو ہمارے دلوں تک پہنچا دے. قرآن کی آیتیں اس کی برکتیں اس کے تمام تر زبر زیر حرکات و سکنات کو جس اس نے ادائیگی اخلاص اور خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنے اور سننے کی توفیق ملی ہے اس مبارک مجلس میں خوش قسمت لوگوں کو. اے میرے مولا قرآن کا نور ان کے دلوں تک پہنچا دے. تلاوت کا مکمل ثواب اپنی بارگاہ نور و کرم میں قبول فرما اور اپنی رحمت کاملہ سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے انبیاء رسول کی بارگاہ میں, حضور کے اجداد و امجاد کی بارگاہ میں, حضور کے والدین اور والدین کے والدین کی بارگاہ میں, حضور کے عوان و انصار و اصحاب و عشاق اور ان کی آل اولاد کی بارگاہ, بالخصوص حضور کے شہزادگان شہزادیوں کی بارگاہ میں, بالخصوص مخدوم کائنات اور مولا کائنات اور سرکاران حسنین کریمین کی بارگاہ میں, آل علی, آل حسن, آل حسین, آل زینبی کی بارگاہ نور و کرم میں نظر ہے میرے مولا قبول فرما لے. تمام تر امت مصطفی کو اہل بیت کا صدقہ عطا فرما, اہل بیت کی فقیری عطا فرما, اہل بیت کی غلامی عطا فرما, اہل بیت کی نوکری اور چاکری عطا فرما. بالخصوص یہ تمام تر مبارک کلمات نور جو ادا ہوئے تیری توفیق سے عظیم الشان خوش قسمت وفاظ کرام نے اس مبارک محراب کے سائے میں اس سجاد پر اس مسلح پر کھڑے ہو کے یا کہیں بھی قرآن کی تلاوتیں کی ہیں اس کو اپنی بارگاہ نور و کرم کے توسل سے حضور غوث الثقلین کی بارگاہ نور و کرم میں نظر میرے مولا قبول فرما لے. اور سرکار غریب نواز صابر پاک کی بارگاہ نور و کرم کے توسل سے تمام تر مشائخ اطراف و جوانب و عالم اسلام کی بارگاہ میں, بالخصوص اے میرے مولا تین رمضان شریف کو حضور کی لاڈلی بیٹی مخدوم کائنات کی وصال کا دن گزرا ہے ان کی بارگاہ نور و کرم میں خاص طریقے سے نظر قبول فرما لے. اور 10 تاریخ کو امی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے انتقال کا دن تھا, ان کی بارگاہ نور و کرم میں نظر ہے میرے مولا قبول فرما لے. سرکار بولی شاہ قلندر پانی پتی علامہ ہدایت اللہ رام پوری, تمام تر مشائخ اقدام جو ماضی قریب کے دنوں میں انتقال کر چکے ہیں ان سب کی بارگاہ نور و کرم میں, 17 رمضان شریف کو 14 اصحاب بدر کی بارگاہ میں, امی عائشہ کی بارگاہ میں, 21 کو مولا کائنات کی بارگاہ نور و کرم میں ابھی سے نظر کرتے ہیں میرے مولا قبول فرما لے. جن خوش قسمت وفاظ کرام اور قرآن اعظام نے جس مبارک دروبام کو اور یہاں کے مقتدیوں کو ان کے کاندھے پر موجود فرشتوں کو گواہ بنا کے قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے, اے میرے مولا ان کی توسل سے, ان کے توسل سے قرآن کی تعلیم کو ہر گھروں تک عام کر دے میرے مولا. ہمیں قرآن کا نور عطا فرما دے, قرآن کا فیضان عطا فرما دے, قرآن کی روحانیت سے ہمارے دلوں کو مسلمان بنا دے. اے میرے مولا اسلام ہماری زبانوں تک ہے, قرآن ہماری زبانوں تک ہے, اسے ہمارے دل تک پہنچا دے میرے مولا, اسے ہماری روح تک پہنچا دے میرے مولا, اسے ہماری فکروں تک, ہمارے خیالات تک, ہمارے سنس تک پہنچا دے. عالم اسلام کے جو حالات اچھے نہیں قرآن کی برکتوں کے توسل میں اسے بہتر بنا دے. ملک شام و یمن پر کرم فرما, فلسطین کے محافظین پر کرم فرما, عالم اسلام کے تمام تر شاکان رسول پر, ان کی آل اولاد پر کرم فرما. جن لوگوں نے اس مبارک مجلس میں چاند رات کی پاکیزہ بہاروں سے لے کے اب تک شرکت کرتے رہے میرے مولا ان سب کے ماں باپ کی بخشش فرما دے, ان کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما, کوئی بیمار ہو اسے شفا کی بارش میں شرابور فرما. ہم سب کی نسلوں کو حضور کی تعظیم کرنے والوں کے سائے میں رکھ, حضور کی توہین کرنے والوں کے سائے سے بچا. غریب نواز کے ملک کے اہل حنود کے دلوں میں اسلام کی محبت دے میرے مولا, انہیں قرآن کی محبت دے, اختلافات رکھنے والوں کے دلوں کو اسلام عطا فرما دے, انہیں پاکیزہ قرآن کی بہاریں عطا فرما دے, اعلیٰ حضرت سرکار کے نظریات کی راہ کا مسافر بنا دے. ہم سب کو اپنے اپنے پیران اعظم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما, سب کو رمضان المبارک کے ماہ صیام کی برکتوں کو مدینہ شریف میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما, حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں حاضری کے اسباب بنا. اور اس گھر میں جتنے لوگوں نے اس مبارک مجلس کا اہتمام کیا ہے سب کے چھوٹے موٹے کاروبار میں برکتیں عطا فرما دے, تسکین قلب عطا فرما دے,
قلب مطمئنہ عطا فرما دے. اے میرے مولا کرم فرما, حضور کی امت پر, نسل انسانیت پر کرم فرما. ہم سب کو اپنا فقیر بنا, اپنا محتاج بنا, اپنا فقیر بنا, اپنا محتاج بنا, اپنا فقیر بنا, اپنا محتاج بنا. یہ تمام حفاظ کرام قرائے اعظم جس پاکیزہ ذات کی بارگاہ میں اپنا زانو ادب تہ کر کے قرآن کے پاکیزہ کرنوں کو اپنے دلوں تک پہنچا رہے ہیں, میرے مولا اس ذات کو سلامت رکھ, اس ادارے کو سلامت رکھ, اس درسگاہ کو سلامت رکھ, اس در و بام کو, در و دیوار کو سلامت رکھ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا نورک محمد و عطرته و بارک وسلم. جب دم واپسی یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات اس پروگرام کی ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے, جن حضرات کو حاصل کرنا ہے یوٹیوب پر آڈیو ریکارڈنگ کے ساتھ کرامت ریکارڈنگ سینٹر سرچ کر کے آواز کو وہ پھر سے سماعت کر سکتے ہیں. نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی, نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی, تم پہ ہر دم کروڑوں دور رہے کر ندم ٹوٹ جائے کہیں, دور رہے کر ندم ٹوٹ جائے کہیں, کاش تیبہ میں دفن ہونے کو مل جائے دو گز زمین, دفن ہونے کو مل جائے دو گز زمین, تم پہ ہر دم کروڑوں کوئی حسن عمل پاس میں پسنا جاؤں قیامت میں مولا کہیں, اے شفیع امم لاج رکھنا تمہیں, اے شفیع امم لاج رکھنا تمہیں, تم پہ ہر دم کرو کے وقت کر دو نگاہ کرم, موت کے وقت کر دو نگاہ کرم, کاش اس شان سے یہ نکل جائے دم, سنگے در پر تمہارے جبھی, سنگے در پر تمہارے ہو میری جبھی, تم پہ ہر دم کروڑوں جن کا ممبر بنی گردن اولیاء, جن کا ممبر بنی اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام, اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام, غوثِ اعظم امام تو پاون نقا, غوثِ اعظم قدرت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رہے
پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، کاش محشر میں جب ان کی شوقت بیلا کھو سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہا رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہا رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، شیطان سے بچانا، چہرہ انور دکھانا، یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ بیٹھے ہیں،